बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज माजरत कुछ अचानक मसरूफियत की वजह से लेट हो गया काम स्टार्ट होने में। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब है मसाइल बहिश्ती ज़ेवर, सफ़ा नंबर है 385, 385। बात चल रही थी रमज़ान के रोज़ों का बयान। चांद का इल्म ना होने पर शाबान की 30वीं तारीख के मसाइल। इससे ऊपर दो मसले बाकी हैं। बात चल रही थी माह रमज़ान के रोज़े का बयान। इसमें बात चल रही थी मसला, किसी ने नजर मानी थी कि अगर मेरा काम हो जाए तो मैं अल्लाह ताला के लिए 2 रोजे या 1 रोजा रखूंगा। फिर जब रमजान आया तो उसने उसी नजर के रोजे रखने की नियत की, रमजान के रोजे की नियत नहीं की। तब भी रमजान ही का रोजा होगा, नजर का यानी मन्नत का रोजा अदा नहीं होगा। रमजान के रोजे रखने के बाद नजर के रोजे फिर दोबारा से रखे। तंबी, मज़कूरा बाला ऊपर जितने सब मसाइल जिक्र हुए उनका खुलासा ये है कि रमजान के महीने में जब किसी भी रोजे की नियत करोगे तो रमजान ही का रोजा होगा, कोई और रोजा सही ना होगा। नियत सिर्फ रोजे की पाई जाएगी तो वो खुद ब खुद रमजान का रोजा हो जाएगा। आगे है चांद का इल्म ना होने पर शाबान की 30वीं तारीख के मसाइल। मसला, शाबान की 29 तारीख को अगर रमजान का चांद निकल आए तो सुबह को रोजा रखो, और अगर ना निकले या आसमान पर अबर हो और चांद दिखाई ना दे तो सुबह को जब तक ये शुबा रहे कि रमजान शुरू हुआ या नहीं, रोजा ना रखो, बल्कि शाबान के 30 दिन पूरे करके रमजान के रोजे शुरू कर दो। ये सारा मसला उस सूरत में है कि जब किसी ऐसे इलाके में हो जहां पर किसी और ने चांद देखकर इत्तला नहीं करनी, बल्कि आपने खुद ही रोजा रखना है। किसी सहरा वगैरह में है, किसी दूर दराज के पहाड़ी इलाके पर है जहां पर हुकूमत की तरफ से मुकर्रर कमेटी का भी आपको इत्तला नहीं होगी, तो उसके मुताबिक है जब खुद ही देखना है। मसला, 29वीं तारीख को अबर की वजह से रमजान का चांद दिखाई नहीं दिया तो सुबह को नफिल रोजा भी ना रखो। हाँ, अगर ऐसा इत्तेफाक हुआ कि हमेशा कोई शख्स पीर और जुमेरात का रोजा रखा करता था और फिर कल वही दिन है यानी 30वीं शाबान है, कंफर्म नहीं है, बादल थे तो पता नहीं लगा कि चांद हुआ नहीं हुआ, तो अब पीर और जुमेरात का दिन अगर आ गया है तो नफिल की नीयत से सुबह को रोजा रख लेना बेहतर है। फिर अगर कहीं से चांद की खबर आ गई तो उसी नफिल रोजे से रमजान का फर्ज अदा हो जाएगा, अब उसकी कज़ा नहीं रखेंगे। यानी दिन चढ़े भी बाजुकात ऐसे इलाकों में, दूर दराज के पहाड़ी इलाकों में या सहराओं में इत्तला मिल जाती है कि वहां पर दूसरे करीबी इलाके में चूंकि चांद नजर आ गया था इसलिए रमजान शुरू हो चुका है, तो वहां पर फिर अगर तो किसी ने रोजा रखा ही नहीं था, पहले से ही ऐसे था, सुबह से खा पी भी लिया था, तो रोजा छोड़ने का गुनाह तो नहीं होता कि चूंकि इत्तला पहले नहीं मिली थी, लेकिन एक रोजा बाद में कज़ा जरूर करना पड़ता है। और जिस शख्स ने नफिल की नियत से रोजा रख लिया था पीर का दिन होने की वजह से या जुमेरात का दिन होने की वजह से, तो उसका रोजा तो स्टार्ट था। और रोजे के बारे में ज़ाब्ता भी हम पहले पढ़ चुके हैं कि रमजान के दिन हो तो उसमें कोई सी भी नियत हो तो रोजा खुद ब खुद ऑटोमेटिकली रमजान का बन जाता है। मसला, अबर की वजह से, बादल की वजह से 29 का चांद दिखाई नहीं दिया तो दोपहर से 1 घंटा पहले तक कुछ खाओ ना पियो। अगर कहीं से खबर आ जाए तो अब रोजे की नियत कर लो, और अगर खबर ना आए तो जवाल के बाद खा पी लो। एहतियात इसी में है कि जिस टाइम तक रोजे की नियत की जा सकती है, हमने कल पढ़ा था कि जवाल से पहले पहले का टाइम है, यानी जवाल से 1 घंटा पहले का टाइम बनता है, तो उससे 1 घंटा पहले पहले तक का टाइम अगर कुछ यानी ना खाएं पिए तो ये ज्यादा अच्छा है। और बाद में फिर अगर जवाल के बाद भी इत्तला नहीं आई तो अब चूंकि हमें अब पता भी लग जाए कि रमजान चल रहा है, तब भी हमारा रोजा की अब नियत हम नहीं कर सकते, रोजा नहीं इसको बना सकते, तो हम फिर वहां पर नियत को खत्म करके
या खाना पीना करना चाहें तो कर सकते हैं। मसला, अगर आसमान साफ हो और 29 का चांद किसी ने भी ना देखा हो तो 30 शाबान को नफिल रोजा रखना मकरूह तंजीही है, ना पसंदीदा काम है। मसला, 29 का चांद नहीं हुआ तो ये ख्याल ना करो कि कल का दिन रमजान का तो है ही नहीं, लाओ मेरे जिम्मे गुज़िश्ता साल का एक रोजा कज़ा है, उसकी कज़ा ही रख लूं, या कोई नजर मान रखी थी तो उसका रोजा रख लूं। उस दिन कज़ा का रोजा और कफारे का रोजा और नजर का रोजा भी मकरूह तंजीही है। आसमान जब साफ था ना, तो हमने कोई रोजा नहीं कोई सा भी रोजा रखेंगे तो ये मकरूह तंजीही होगा। उस दिन कज़ा का रोजा और कफारे का रोजा और नजर का रोजा भी मकरूह तंजीही है, कोई रोजा ना रखना चाहिए। अगर कज़ा या नजर का रोजा रख लिया तो फिर चांद की खबर कहीं से आ गई तो भी रमजान का ही रोजा अदा हो गया, कज़ा और नजर का रोजा फिर से रखे। और अगर खबर नहीं आई तो जिस रोजे की नियत की थी वही अदा हो गया। खबर आ जाएगी और तो रोजा हमारा पहले से ही चल रहा है, हमें पता लग गया कि अच्छा रमजान तो स्टार्ट हो चुका, तो हमारा रोजा तो खुद ब खुद रमजान का बन गया। हाँ, अगर रमजान का की इत्तला नहीं आई, सारा दिन निकल गया, तो मकरूह तंजीही था रखना, लेकिन कोई और रोजा रखना मकरूह तंजीही था, लेकिन रोजा कंप्लीट हो जाएगा और हमें उसको दोहराने की जरूरत नहीं होगी। आगे है सहरी खाने का और इफ्तार का बयान। मसला, सहरी खाना मुस्तहब होता है, अगरचे भूख ना हो और खाना ना खाए तो कम से कम 2-3 छुआरे ही खा ले, या कोई और चीज थोड़ी बहुत खा ले, और कुछ ना सही तो थोड़ा सा पानी ही पी ले, कुछ ना कुछ जरूर खा ले, ये बहुत बरकत वाला खाना होता है इसलिए। मसला, अगर किसी ने सहरी ना खाई, उठकर एक आध पान खा लिया, पान के शौकीन होंगे तो पान खाएंगे, तब भी सहरी खाने का सवाब मिल गया। सहरी जहां तक हो सके देर करके खाना बेहतर है, लेकिन इतनी देर ना करे कि सुबह होने लगे और रोजे में शुबह पड़ जाए। हमारे यहाँ तो आजकल ये घड़ियां होती हैं, सारा कुछ चार्ट होते हैं, सिस्टम होता है, लेकिन किसी ऐसे इलाके में हो, पहाड़ी इलाके में या दूर दराज के सहराई इलाके में, तो वहां पर तो चार्ट और सहर उससे यानी नहीं होते आम तौर से, हर इलाके के छोटे छोटे इलाके के, तो वहां पर फिर देर करके तो खाएं, लेकिन इतनी देर नहीं कि सुबह ही का शक होने लग जाए कि यहाँ तो सुबह हो गई है, सुबह सादिक हो गई है। मसला, अगर सहरी बहुत जल्दी खा ली मगर उसके बाद पान तंबाकू चाय पानी देर तक पीता रहा, जब सुबह होने में थोड़ी देर रह गई तब कुल्ली कर डाली, तब भी देर करके खाने का सवाब मिल गया, और इसका भी वही हुक्म है जो देर करके खाने का हुक्म होता है। खाना खाना जरूरी नहीं है आखिर टाइम में तक, असल बात यह कि कुछ ना कुछ चीज आखिर टाइम में जरूर खा ली जाए। मसला, अगर रात को सहरी खाने के लिए आंख ना खुली, सारे घर वाले सोते रह गए, तो सहरी खाए बगैर सुबह का रोजा रख लो। सहरी छूट जाने की वजह से रोजा छोड़ देना बड़ी कम हिम्मती की बात है और बड़ा गुनाह है। रमजान के रोजे का बदल अगर कोई आदमी सारी जिंदगी रखता रहे, रोजे रखता रहे, तो तब भी वो वाली फजीलत, वो वाला सवाब और वो वाला कमाल दर्जा हासिल नहीं हो सकता। इसलिए बिला वजह सिर्फ एक इतनी सी बात पर कि खाया कुछ नहीं है, हम कैसे सारा दिन गुजारा करेंगे, तो इतनी सी बात पर इंसान को कम हिम्मती नहीं दिखानी चाहिए। हाँ, अगर ऐसी सूरत पेश आ गई है तो इंसान ये कर सकता है कि उस दिन काम काज को हल्का कर ले, थोड़ा आराम ज्यादा कर ले, दुनिया के और काम धंधों को थोड़ा मौकूफ कर ले, ताकि रमजान का रोजा, रमजान की फजीलत और रमजान का कमाल दर्जा ये किसी ना किसी तरीके से हासिल जरूर हो जाए। मसला, किसी की आंख देर में खुली और ये ख्याल हुआ कि अभी रात बाकी है, इस गुमान में सहरी खा ली, फिर मालूम हुआ कि सुबह हो जाने के बाद सहरी खाई थी, यहाँ तो रोजा स्टार्ट हो गया था तब तुमने सहरी खाई है, तो रोजा उसका नहीं हुआ, कज़ा रोजा रखे, और इस शख्स के ऊपर कफारा वाजिब नहीं होगा। उसने एक तरीके से रोजा रखा नहीं है, और कफारा आता है, कफारे की जहां पर सूरतें आएंगी सारा बयान तफसील से आएगा कि रोजा जानबूझकर तोड़ने से रमजान का, उसमें कफारे का मसला होता है, लेकिन वो फिर पूरी डिटेल हमारे सामने आगे जाके आ जाएगी। लेकिन अगर रोजा फिर भी, अब रोजा तो हुआ नहीं, तो सारा दिन ये नहीं कि अब खाना पीना शुरू कर दे, लेकिन फिर भी कुछ खाए पिए नहीं, रोजेदारों की तरह रहे,
اسی طرح اگر سورج ڈوبنے کے گمان سے روزہ کھول لیا، سمجھا یہ تھا کہ سورج ڈوب گیا، مغرب کا ٹائم ہو گیا تو روزہ کھول لیا، پھر دیکھا تو سورج ابھی نہیں ڈوبا تھا، سورج سامنے نظر آ رہا ہے، تو روزہ جاتا رہا، اس کی قضا کرے، کفارہ واجب نہیں، اور جب تک سورج نہ ڈوب جائے کچھ اسے کھانا، مزید کھانا پینا درست نہیں ہوتا۔ اگر ہمارے پاس گھڑیاں چارٹ ہیں تو اس کے مطابق بھی ہم دیکھ کے کر سکتے ہیں۔ غلطی لگ گئی ہمیں، ہم نے پہلے کھا لیا تو کفارہ تو نہیں آئے گا، لیکن اس کے باوجود روزہ ٹوٹ گیا، اور باقی مزید دوبارہ اور کھاتے پیے نہ اور کھائے پیے نہ جائیں، بلکہ صبر کریں، اور پھر اس روزے کے بدلے ایک روزہ اور رکھنا ہوگا۔ مسئلہ، سحری کھاتے ہوئے وقت ختم ہو جائے اور اذان شروع ہو جائے تو سحری کھانا فوراً بند کر دینا چاہیے۔ یہ خیال کرنا کہ جب تک اذان ہو رہی ہے سحری کھا سکتے ہیں یا پیالے میں جو کچھ ہے اس کو پورا کر سکتے ہیں، غلط ہے، اس سے روزہ نہیں ہوتا۔ اس بارے میں بہت سے لوگ آپ کو مختلف احادیث بھی پیش کرتے ہیں، تو چونکہ فہم حدیث میں انشاءاللہ یہ مسئلہ آئے گا تفصیل سے احادیث کے حوالے سے، تو وہاں پر ہم ان کو بھی دیکھ لیں گے، لیکن اتنی بات ضرور ہے کہ اس کو ترجیح بالکل بھی نہیں ہے۔ اگر اذان ہونے کے تک بھی، اذان ختم ہونے تک کھاتے رہیں گے یا پیالے میں جو کچھ موجود ہے اس کو اگر پی لیں گے تو روزہ نہیں ہوگا، قضا کرنی پڑے گی۔ مسئلہ، اگر اتنی دیر ہو گئی کہ صبح ہو جانے کا شبہ پڑ گیا، پہاڑی علاقے میں ہے نا کوئی دور دراز کے، تو وہاں پر اس نے ٹائم تو دیکھ کے پتہ نہیں لگ سکتا تھا ٹائم کا کہ یہاں پہ کتنے بجے ہوتا ہے، تو اس نے صبح ہی دیکھنا تھا، تو صبح ہو جانے کا شبہ پڑ گیا تو اب کچھ کھانا مکروہ ہے، اور اگر ایسے وقت میں کچھ کھا پی لیا تو برا کیا اور گناہ ہوا۔ پھر اگر معلوم ہوا کہ واقعتاً اس وقت صبح ہو گئی تھی تو اس روزے کی قضا رکھے، اور کچھ معلوم نہ ہو، شبہ ہی شبہ رہ جائے تو قضا رکھنا واجب نہیں ہے، لیکن احتیاط کی بات یہ ہے کہ ایک روزہ بعد میں قضا کر لے۔ مسئلہ، مستحب یہ ہے کہ جب سورج یقیناً ڈوب جائے تو فوراً روزہ کھول ڈالے، دیر کر کے روزہ کھولنا مکروہ ہے۔ مسئلہ، ابر کے دن یعنی بادل کے دن ذرا دیر کر کے روزہ کھولو، یعنی جب چارٹ نہیں ہوگا، گھڑی نہیں ہوگی آپ کے پاس، چارٹ کے حساب سے آپ نے نہیں چلنا، ہم پہاڑی علاقے کا مسئلہ فرض کر لیتے ہیں، تو ابر والے دن ذرا دیر کر کے روزہ کھولو، جب خوب یقین ہو جائے کہ سورج ڈوب گیا ہوگا تب افطار کرو، اور صرف گھڑی پر کچھ اعتبار نہ کرو جب تک کہ تمہارا دل گواہی نہ دے، کیونکہ گھڑی شاید کچھ غلط ہو گئی ہو، بلکہ اگر کوئی اذان بھی کہہ دے لیکن ابھی وقت ہونے میں کچھ شبہ ہے تب بھی روزہ کھولنا درست نہیں۔ مسئلہ، جب تک سورج ڈوبنے میں شبہ رہے تب تک افطار کرنا جائز نہیں ہوتا۔ مسئلہ، چھوارے سے روزہ کھولنا بہتر ہے، اور کوئی میٹھی چیز ہو تو اس سے کھول لے، وہ بھی نہ ہو تو پانی سے افطار کرے۔ بعض لوگ نمک سے افطار کرنے میں ثواب سمجھتے ہیں، یہ غلط بات ہے، شریعت میں یہ ثابت نہیں ہے۔ آگے ہے قضا روزے کا بیان۔ مسئلہ، رمضان کے جو روزے کسی وجہ سے جاتے رہے ہوں یعنی ٹوٹ گئے ہوں، یعنی رہ گئے ہوں، رمضان کے جو روزے کسی وجہ سے جاتے رہے ہوں یعنی رہ گئے ہوں، رکھنے رہ گئے ہوں، تو رمضان کے بعد جہاں تک جلدی جلدی ہو سکے ان کی قضا رکھ لے، دیر نہ کرے۔ بیماری کی وجہ سے بعض اوقات روزے چھوڑنے پڑ جاتے ہیں کسی کو، تو رمضان کے بعد جہاں تک جلدی ہو سکے ان کی قضا رکھ لے، دیر نہ کرے۔ بے وجہ قضا رکھنے میں دیر لگانا برا ہے، کیونکہ موت کا کوئی پتہ نہیں کب آ جائے، اور قضا رکھنے کی قدرت ہونے کے باوجود قضا رکھنے میں اگر دیر کی اور موت آ گئی تو گناہ ہوگا، گناہ سر پہ آئے گا۔ مسئلہ، روزے کی قضا میں دن تاریخ مقرر کر کے قضا کی نیت کرنا کہ فلاں تاریخ کے روزے قضا رکھتا ہوں، یہ ضروری نہیں ہوتا، بلکہ جتنے روزے قضا ہوں اتنے ہی روزے رکھ لینا چاہیے۔ البتہ دو رمضان کے کچھ روزے قضا ہو گئے ہوں، یعنی ایک رمضان کے کچھ روزے، 4-5 روزے، اور اس سے اگلے رمضان کے بھی 4-5 روزے ہیں تو قضا ہو گئے ہوں، تو اس لیے دونوں سال کے روزوں کی قضا رکھنا ضروری ہے، تو پھر سال کا مقرر کرنا ضروری ہے، یعنی اس طرح نیت کرے کہ فلاں سال کے روزوں کی قضا رکھتا ہوں۔ خواتین کو بعض اوقات ایسے مسئلے پوچھتی ہیں تو ان کو یہ طے کرنا ضروری ہوتا ہے کون سے والے سال کے میں روزے رکھ رہی ہوں۔ مسئلہ، قضا روزے میں
رات سے نیت کرنا ضروری ہوتا ہے۔ رات سے مطلب یہ ہے کہ صبح صادق ہونے سے پہلے پہلے، تہجد کا ٹائم ختم ہونے سے پہلے پہلے۔ اگر صبح ہو جانے کے بعد نیت کی تو قضا صحیح نہیں ہوتی۔ دوسرے رمضان کے، اگر ہم نے رمضان کے روزے کے بارے میں ضابطہ پڑھ لیا تھا کہ دوپہر کو، عین دوپہر سے 1 گھنٹہ پہلے پہلے تک نیت کر سکتے ہیں، لیکن وہ اسی وقت کر سکتے ہیں کہ جب رمضان کے روزے ہم موقع پر ادا کر رہے ہیں، رمضان ہی پہ۔ اور اگر رمضان کے روزے قضا ہو چکے ہیں تو پھر اس کے بعد قضا کے رکھتے وقت یہ والا ضابطہ نہیں چلے گا، بلکہ ہمیں یہ روزے پھر تہجد کا ٹائم ختم ہونے سے پہلے پہلے اس کی نیت کرنی پڑے گی۔ قضا روزے میں رات سے نیت کرنا ضروری ہے۔ اگر صبح ہو جانے کے بعد نیت کی تو قضا صحیح نہیں ہوگی، بلکہ وہ روزہ نفل ہو جائے گا۔ نفل کے اندر یہ شرط نہیں ہوتی، تو اس لیے وہ روزہ نفل بن جائے گا، قضا نہیں بنے گا۔ قضا کا روزہ پھر سے رکھے، اور اس نفلی روزے کو پورا کرنا مستحب ہے، واجب نہیں۔ توڑنے سے اس کی قضا بھی نہیں آئے گی۔ ویسے اگر کوئی نفلی روزہ رکھ کے توڑ دے تو اس کی قضا آتی ہے، اس کی جگہ پھر دوسرا روزہ رکھنا پڑتا ہے۔ اس روزے کو، کہ جب یعنی نیت تو کی تھی قضا کی، لیکن وہ بعد میں کی، صبح ہو جانے کے بعد کی، تو اس کو اگر توڑ دیا تو اس روزے کی قضا نہیں آتی، اس کی نفل ہونے کے باوجود نہیں آئے گی۔ مسئلہ کفارے کے روزے کا بھی یہی حکم ہے۔ اگر کسی نے جان بوجھ کر روزے یعنی توڑے تھے نا، روزہ توڑا تھا، تو اس کے اوپر کفارہ آ گیا تھا، یا پھر قسم کے کفارے کی باری آتی ہے، یا اور کفارات جہاں پر آتے ہیں وہاں پہ آپ کو مسئلہ معلوم ہوتا ہے کہ یہاں پر تو کفارہ اگر دینا پڑے گا روزوں کی صورت میں، تو وہاں بھی رات سے نیت کرنی ضروری ہوگی۔ کفارے کے روزے کا بھی یہی حکم ہے کہ رات سے نیت کرنا چاہیے۔ اگر صبح ہو جانے کے بعد نیت کی تو کفارے کا روزہ صحیح نہیں ہوا، بلکہ یہ نفلی بن جائے گا، جس کو پورا کرنا مستحب ہے، لازمی نہیں ہے۔ اور یہاں بھی وہی ضابطہ کہ اگر توڑ دیا، پتہ لگا کہ یہ تو ہوا نہیں، کفارہ تو بنا نہیں، نفلی بنا ہے، تو چلو توڑ دیتے ہیں، توڑ دیا تو اس نفلی کی جگہ پر دوسرا قضا کرنا، وہ اس کی ضرورت نہیں ہوگی۔ مسئلہ جتنے روزے قضا ہو گئے ہوں ان سب کو چاہے ایک دم رکھے یا تھوڑے تھوڑے کر کے رکھے، دونوں باتیں درست ہیں۔ مسئلہ اگر رمضان کے روزے ابھی قضا نہیں رکھے اور دوسرا رمضان آ گیا تو اب پہلے رمضان کے ادا روزے رکھے اور عید کے بعد قضا رکھے، لیکن بلا وجہ اتنی دیر کرنا بہت بری بات ہے۔ مسئلہ رمضان کے مہینے میں کوئی بندہ دن کو بے ہوش ہو گیا اور 3 دن تک برابر بے ہوش رہا تو فقط 2 دن کے روزے قضا رکھے گا۔ جس دن بے ہوش ہوا تھا دن کے ٹائم میں، اس دن اس نے روزہ تو رکھا ہوا تھا، تو اس ایک دن کی قضا بھی واجب نہیں، کیونکہ اس دن کا روزہ نیت ہونے کی وجہ سے صبح کے ٹائم میں نیت ہونے کی وجہ سے درست ہو گیا، جبکہ وہ روزہ رکھنے کا پابند ہو اور بلا وجہ روزہ نہ چھوڑتا ہو۔ ہاں، اگر اس دن روزے سے نہ تھا، یا اس دن حلق میں کوئی دوا ڈالی گئی اور حلق سے وہ دوائی اتر گئی، تو پھر اس دن کی قضا بھی واجب ہوگی، بھلے وہ بے ہوش تھا لیکن وہ بعد میں دوائی ڈاکٹروں نے حلق میں ڈال دی، تو پھر اس دن کی بھی قضا کرنی واجب ہوگی۔ مسئلہ اگر کوئی شخص رات کو بے ہوش ہوا، پہلے تھا دن کے ٹائم میں بے ہوش ہوا، اب ہے رات کے ٹائم میں بے ہوش ہوا، تب بھی جس رات کو بے ہوش ہوا اس ایک دن کی قضا واجب نہیں، باقی اور جتنے دن بے ہوش رہا ان سب کی قضا واجب ہے۔ ہاں، اگر اس رات کو صبح کا روزہ رکھنے کی نیت نہیں تھی یا صبح کو کوئی دوا حلق میں ڈالی گئی تو اس دن کا روزہ بھی قضا رکھے۔ عام طور سے لوگوں کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے نا کہ انہوں نے روزہ رکھنے کی، صبح روزہ رکھنے کی نیت ہوتی ہے، جو لوگ روزہ رکھنے کے پابندی کرتے ہیں، تمام کرتے ہیں، تو ان کی رات سے نیت ہوتی ہے کہ میرا صبح روزہ ہے، تو اس وجہ سے کوئی بیچ رات میں بے ہوش ہو گیا تو ہم چونکہ اس کی نیت پہلے سے ہے، ہم یہ سمجھیں گے کہ نیت کی وجہ سے روزہ خود بخود اسٹارٹ ہو گیا۔ ہاں، اگر کوئی چیز پائی گئی توڑنے والی یہ روزہ، مثلا ڈاکٹر نے حلق میں دوائی ڈال دی بے ہوش ہونے کی وجہ سے، تو پھر یہ روزہ ٹوٹے گا، ورنہ روزہ نہیں ٹوٹے گا۔ یا اگر کوئی ایسا بندہ ہے کہ جو پہلے سے ہی روزے رکھنے کا اہتمام نہیں کرتا، کبھی کسی دن رمضان میں رکھ لیا، کبھی کسی دن نہیں رکھا، اپنی مرضی سے وہ چلتا ہے، تو وہاں پر ہم یہ کنسیڈر نہیں کر سکتے کہ ضرور اس کی نیت ہے، کنفرم اس کی نیت ہے صبح کی، تو اس لیے اس ایسے بندے کو دوبارہ سے روزہ رکھنا پڑے گا۔
مسئلہ، اگر کوئی شخص سارے رمضان بھر بے ہوش رہے تب بھی قضا رکھنا چاہیے، یہ نہ سمجھے کہ سب روزے معاف ہو گئے۔ مسئلہ، اگر جنون ہو گیا اور پورے رمضان بھر دیوانہ رہا، یعنی عقل خراب ہو گئی، اس پر خلل آ گیا، تو اس رمضان کے کسی روزے کی قضا واجب نہیں۔ اور اگر رمضان کے مہینے میں کسی دن جنون جاتا رہا اور عقل ٹھکانے آ گئی تو اب سے روزے رکھنا شروع کر دے، اور جتنے روز جنون میں گزر گئے ان کی قضا بھی رکھے۔ تو خلاصہ اس کا یہ ہے کہ اگر تو پورا رمضان کسی آدمی کی عقل معاف رہے تب تو اس کو قضا نہیں کرنی ہوتی، ورنہ اس کو پورا رمضان کے بجائے ایک دن کے لیے بھی اگر سیٹ ہو جائے، اس کی طبیعت بحال ہو جائے، تو اس کو پھر پورے مہینے کی قضا کرنی پڑتی ہے۔ اگلے سبق کا ٹائم ہو گیا۔